السلام علیکم فرینڈس، جو کہ آج ہم لوگ اپنا پیٹرن اس میں ڈیزائن کریں گے سل امیج کے اوپر، وہ ہے صحیح، وہ میں ڈیسائڈ کر چکا ہوں یا میں بھی آپ کو دکھاتا ہوں تھوڑی دیر میں. تو امید ہے آپ لوگوں کو پچھلی ویڈیوز پسند آئی ہوں گی صحیح. تو وہ پیٹرن میں بھی دکھاتا ہوں، یہ آئیے صحیح، یہ میرا پیٹرن میرے پاس یہ رہا. اب اس کو مجھے ڈیزائن کرنا ہے صحیح. پہلے میں کیا کروں گا، یہاں پہ اس کی روز گن لیتا ہوں، 1, 2, 3, 4, 5 صحیح، 1, 2, 3, 4, 5 کالم گن لیتے ہیں، 1, 2, 3, 4, 5 صحیح. اس کا بیسک اسٹرکچر ٹو لکھتے ہیں ہم ایش انٹیجر برابر ہے. میں نے کس کو رکھا ہے، رو کو، چلو یہاں پہ میں رو ہی لکھ دیتا ہوں، میں نے لکھا رو لیکن انٹیجر میں. رو برابر ہے میری 1 کے، رو لیس دین یا برابر نہ ہو جائے کس کے، 5 کے، تب تک رو کے اندر آپ انکریمنٹ کرتے رہے صحیح. یا اب میں نے یہاں پہ آ کے لوپ چلایا 4 کولم برابر ہے 1 کے، کولم لینگن یا برابر نہ ہو جائے اے رو کے صحیح. کولم کو برابر رکھ دیا میں نے رو کے، اور کولم کے اندر کیا کر رہے ہوں انکریمنٹ کنٹرول ایس. یہاں پہ آیا کرنٹ ایف صحیح، پرسنٹ ڈی کوما آپ کو ایک دفعہ میں ریزلٹ اپنا دکھا دوں کہ میرے کو یہاں پہ پرنٹ کرانا کیا ہے صحیح. میں کولمس کو میں نے کیا کرنا ہے، 2 سے پلس کرنا ہے یا ملٹی پلائی، جو بھی آپ کرنا چاہو صحیح. بی پلس 2 مطلب 0 ہے، 0 میں پلس کیا کیا صحیح. اس طریقے سے میرے کو اس کو لے کے چلنا ہے. تو میں اس میں کیا کر سکتا ہوں، میں کولم پہ کام ہو رہا ہے، روز پہ میرے پاس کام نہیں ہو رہا. روز تو سمپلی پرنٹ ہو رہی ہے، کولم میں پلس 2 آ رہا ہے، کولم میں پلس 2 آ رہا ہے. یہاں پہ آ گیا واپسی میں، یہاں پہ آ کے میں نے لکھا کیا کولم، میرے کو پرنٹ کرانا ہے. کنٹرول ایس F11 صحیح. نارملی میرا جو پیٹرن ہے وہ ڈیزائن یا پرنٹ ہو کے آ گیا صحیح. میرے کو اس کو کیا کرنا ہے، ملٹی پلائی 2 صحیح، 2, 2, 4, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8, 10 یہ میرا پیٹرن یہاں سے آ گیا. میں نے روز اپنی کہاں سے اسٹارٹ کری تھی، 1 سے. اگر میں اس کو 0 کر دوں تو میرا صحیح، یہ آپ کے سامنے ہے. یا پھر آپ ایک کام اور کر سکتے ہو، کولم کو آپ ایسے رہنے دو، کولم کو ایسے رہنے کے بعد ادھر آ جاؤ صحیح. پلس از اکول 2 صحیح. رو میں نے کہاں سے اسٹارٹ کری، 0 سے. کولم میں نے اسٹارٹ کری 0 سے ہے نا، رو کو اسٹارٹ کیا 0 سے 5 تک، اور کولم کو 0 سے لے کے رو تک صحیح. اگر میں یہاں سے بھی سمپل ملٹی پلائی 2 ہٹا دوں میرے پاس آئے گا کیا، یہ آ گیا صحیح، 0 آ رہا ہے میرے پاس صحیح. اب مجھے کیا کرانا، 2, 4, 6 اور نمبرس کے اس میں لانا ہے، تو ملٹی پلائی 2 F11 صحیح ہے، 0, 0, 2, 0, 2, 4, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8, 10
इसके अंदर काम क्या हुआ, सिर्फ मेरे जो कॉलम आ रहे थे मैंने कॉलम को उसमें क्या करा दिया, मल्टीप्लाई करा दिया किससे, टू से, कॉलम को मल्टीप्लाई करा दिया किससे, टू से, बस इतना काम है। अगर मेरे को रो में कुछ काम करना था तो मैं यहाँ पर आगे रो पे लगा देता मल्टीप्लाई टू एफ 11, देखते हैं इसके सही रो में अगर करना था तो रो मेरा इसी तरीके से आ रहा है। ओके, अल्लाह हाफिज़।